नाज़रीन, इस वीडियो में हम पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को कायम हुआ। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ने इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के दफ़ा 9 के तहत पाकिस्तान में प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशन ऑर्डर 1947 नाफिज किया, जो 24 अक्टूबर 1954 तक नाफिजुल अमल रहा। इस दौरान इस ऑर्डर के तहत कुछ कवानीन भी मंजूर हुए। इस 7 साल के अरसा में कौमी असम्बली के सिर्फ 116 इजलास हुए, मगर यहाँ तक के बेसिक प्रिंसिपल कमेटी 1949 तक भी कायम ना हो सकी। इसके बाद मिस्टर गुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल बने। उनको मिनिस्टर मुकर्रर करने और हटाने के मुकम्मल इख्तियारात थे। ब्यूरोक्रेसी ने इस दौरान गुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल की हुकूमत गिराने की कोशिश की, मगर गुलाम मोहम्मद ने एक प्रोक्लेमेशन के तहत 24 अक्टूबर 1954 को कॉन्स्टिट्यूशनल असम्बली तहलील करके एमरजेंसी का ऐलान कर दिया और एमरजेंसी पावर ऑर्डिनेंस 1955 27 मार्च 1955 को लागू कर दिया। जैसा कि हम पिछली वीडियो में जिक्र कर चुके हैं कि इससे कबल वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने करारदाद मकासद असम्बली से मंजूर करा दी थी। इसके बाद दस्तूर पाकिस्तान 1956 को अमल में आया, जिसमें सिकंदर मिर्ज़ा मुल्क के पहले सदर मुंतखब हुए और चौधरी मोहम्मद अली को वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया। सदर सिकंदर मिर्ज़ा ने इलेक्शन की हल्का बंदियों और आने वाले इलेक्शन को नापसंद करते हुए 1956 का दस्तूर तोड़कर असम्बली भी तोड़ दी और 1958 के दस्तूर का ऐलान कर दिया और मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। जनरल मोहम्मद अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर मुंतखब कर दिया और 27 अक्टूबर 1958 को अयूब खान ने सदारत का ओहदा संभाला और मुल्की कवानीन में तब्दीली लाने की कोशिश की। बिल आखिर अयूब खान ने 8 जून 1962 को मुल्क में एक नया दस्तूर लागू कर दिया। कौमी असम्बली भी रावलपिंडी में कायम कर दी और मार्शल लॉ को ख़त्म कर दिया। अयूब खान एक मेहनती और जफाकश शख्स था और मतवातर मेहनत के बायस उनकी तबीयत खराब हो गई। इस दौरान जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो पीपल पार्टी के बानी थे, ने अयूब खान के खिलाफ तहरीक शुरू कर दी और उसके इस्तीफ़ा का मुतालबा कर दिया। बिल आखिर मुल्की हालात को मद्देनज़र रखते हुए अयूब खान ने 25 मार्च 1969 को सदारत के ओहदा से अलग होकर तमाम इख्तियारात जनरल याह्या को दे दिए, जिसने सदारत का ओहदा संभाल लिया।
اس نے آتے ہی 1962 کا آئین توڑ کر ملک میں مارشل لا لگا دیا اور خود چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بن گیا۔ ملک میں 31 مارچ 1969 کو ایک پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر نافذ کر دیا، جس میں اس نے اعلان کیا کہ ملک میں 1962 والا آئین نافذ رہے گا۔ جنرل یحییٰ نے ایک لیگل فریم ورک آرڈر 1970 جاری کیا، جس کے تحت اس نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کروائے۔ اس نے آبادی کے لحاظ سے مشرقی پاکستان کے لیے 169 اور مغربی پاکستان کے لیے 144 یعنی کل 313 سیٹوں کا اعلان کیا۔ ان الیکشنز میں مشرقی پاکستان عوامی لیگ کے سربراہ شیخ مجیب الرحمان نے 6 نکاتی ایجنڈا کے ساتھ اکثریت حاصل کی، مگر مغربی پاکستان میں پیپل پارٹی نے الیکشن جیتا، لیکن اس کی حاصل کردہ سیٹوں کی تعداد عوامی لیگ سے کہیں کم تھی۔ الیکشن کے بعد شیخ مجیب اور صدر یحییٰ کے درمیان حکومت بنانے کے لیے بات چیت ہوئی۔ اس میں مغربی پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے نمائندے بھی شامل تھے، مگر شیخ مجیب الرحمان اپنے 6 نکاتی ایجنڈے پہ قائم رہا۔ اس طرح مشرقی پاکستان مغربی پاکستان اور وفاق سے دور ہوتا چلا گیا۔ جنرل یحییٰ مجیب الرحمان کو صدر نہیں بنانا چاہتے تھے اور اس لیے مشرقی و مغربی پاکستان میں تکرار پیدا ہو گئی۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ مغربی پاکستان نے مشرقی پاکستان میں اپنی فوج اتار دی اور مجیب الرحمان کی قائم کردہ فوج، جس کو مفتی باہمی کا نام دیا گیا، کے درمیان لڑائی ہوئی اور مفتی باہمی کے رضاکاروں کے علاوہ عام شہری بھی مرنے لگے۔ اس خوف کے مارے بنگالی انڈیا میں پناہ لینے پہ مجبور ہو گئے۔ اس پر انڈیا، جس کو روس کی حمایت حاصل تھی، نے مشرقی پاکستان میں اپنی فوج اتار دی۔ دونوں ممالک کی فوج میں لڑائی ہوئی اور پاکستان کی فوج نے بھارتی فوج کا پلہ بھاری ہونے کی وجہ سے ہتھیار ڈال دیے اور انڈیا نے ان کو قیدی بنا لیا۔ انڈیا نے 3 دسمبر 1971 کو پاکستان کے مغربی حصہ پر بھی چڑھائی کر دی اور مجبوراً 29 دسمبر 1971 کو جنگ بندی کرنا پڑی۔ اس طرح مشرقی پاکستان مغربی پاکستان اور وفاق سے علیحدہ ہو گیا، جبکہ 20 دسمبر 1971 کو جنرل یحییٰ خان کو اپنے اختیارات ذوالفقار علی بھٹو کو دینے پڑے، جس نے صدر اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کا عہدہ سنبھال لیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 21 اپریل 1972 کو ایک انٹرم کانسٹیٹیوشن دیا، جس کے تحت اسمبلی کے اجلاس میں ذوالفقار علی بھٹو کو مغربی پاکستان کا صدر بنا دیا گیا۔ اس نے انٹرم کانسٹیٹیوشن ختم کر کے 10 اپریل 1973 کو اسمبلی میں ایک مستقل دستور پاس کیا، جس کو 12 اپریل 1973 کو صدر نے منظور کیا اور بالآخر یہ قانون 14 اپریل 1973 کو نافذ العمل ہوا۔
اس کا نام کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان رکھا گیا، مگر اس میں نواب زادہ لیاقت علی خان کی آبجیکٹو ریزولوشن کو 1973 کے آئین کا حصہ نہ بنایا گیا، جس کو بعد میں 1985 کے پریزیڈنٹ آرڈر نمبر 14 اور 8ویں ترمیم جو ضیاء الحق نے دی کے ذریعے دستور پاکستان 1973 کا حصہ بنایا گیا۔ اس کی ایک علیحدہ سے طویل ہسٹری ہے۔ یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں آبجیکٹو ریزولوشن کی ہسٹری کے ساتھ۔